बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाब देखने के दौरान आँख खुल जाने को मामूली ना समझें। ख्वाब देखने के दौरान आँख खुल जाने का मतलब क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको मालूमाती वीडियो मिलें सबसे पहले। ख्वाब के दौरान अक्सर लोग जाग जाते हैं और इस बात को मामूली ही समझते हैं। नाजरीन, ख्वाबों को मामूली समझना या इसको किसी किस्म की कहानी समझ लेना, जो लोग इस बात को समझते हैं वह सरासर गलती पर हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ख्वाब नबूवत का 46वां हिस्सा हैं। ख्वाबों का और मोमिनीन की ज़िंदगी का बड़ा ही गहरा ताल्लुक़ है। जब अल्लाह बंदे को करीब करता है तो उसको ख्वाबों के ज़रिए तसल्ली देता है और उसके दिल को इत्मीनान बख्श देता है। हज़रत अबू कतादा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ख्वाब अल्लाह की तरफ से है, जबकि बुरा ख्वाब शैतान की तरफ से है। बाज हदीस में साले मोमीन को कुर्बे क़यामत में सच्चे ख्वाब नज़र आएंगे। सही बुखारी की एक रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब क़यामत का वक्त नज़दीक होगा तो नेक मोमिन का ख्वाब झूठा नहीं होगा। अल्लाह करीम ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को इल्मी ताबीर से नवाजा था। आज का मौजू है कि हम ख्वाब देखते हैं और ख्वाब देखने के दौरान अचानक हमारी आँख क्यों खुल जाती है। ऐसा होता है तो नाजरीन, ये बात भी गैर मामूली नहीं। इसमें ऐसे पैगामात, निशानी और इशारे होते हैं जिसे एक आम फ़ाहम ला इल्मी आदमी समझने से कासिर है। ख्वाबों का ताल्लुक़ हमारी ज़िंदगी से बहुत जुड़ा हुआ है और कलमा गो को अल्लाह ताला ख्वाब के ज़रिए मुख्तलिफ़ निशानियाँ और इशारे देते हैं, जिससे वह अपनी ज़िंदगी को बदल सकता है अगर वह समझे। आपके ख्वाब अगर आपकी मामूली की ज़िंदगी से हटकर होते हैं, मिसाल के तौर पर अगर कोई पैसे के लिहाज से डॉक्टर है लेकिन ख्वाब में खुद को भेड़ और बकरियां चराते हुए देखता है, तो जाहिर सी बात है नाजरीन, ये गैर मामूली ख्वाब है। जो ख्वाब गैर मामूली होते हैं, आपको उनकी ताबीर ज़रूर जाननी चाहिए। आज मैं आपको ऐसे ख्वाबों के मुतल्लिक बताऊंगा जिससे या जिनकी वजह से ख्वाब देखने वाला अचानक जाग जाता है। ख्वाब के वक्त और ख्वाब की सूरत का बहुत ही गहरा असर होता है और इसमें हम ये कर सकते हैं कि अगर उस ख्वाब के दौरान मैं जग गया हूँ तो फिर क्या करना चाहिए, कौन सा ऐसा अमल करना चाहिए जिससे कि वह ख्वाब ज़िंदगी में एक तब्दीली लेकर आए। यकीन जाने कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जो आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देते हैं, आपकी ज़िंदगी में एक बदलाव लेकर आते हैं। अगर कोई ख्वाब के दौरान बिलखुसूस वो अफराद जो इस्तिखारा खुद करते हैं या इस्तिखारा करने की नीयत से वह अपना मामला अल्लाह करीम के हुजूर रख देते हैं और इस्तिखारा की दुआ में ये दुआ फरमाते हैं कि अल्लाह करीम, मैं ये जो काम करना चाहता हूँ तुम मुझे बता दे, इसमें मेरे लिए खैर है या सर है। तो इन लोगों को ख्वाब आता है, लेकिन ये भी जान लें कि इस्तिखारा के दौरान ज़रूरी नहीं कि हर शख्स को ख्वाब आए, लेकिन अपने मौजू के एतबार से इस्तिखारा करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपने इस्तिखारा किया है और इस्तिखारा के दौरान अपने ख्वाब में कुछ देखा है और इस ख्वाब को देखने के दौरान आप अचानक जाग जाते हैं, तो ये इस बात की अलामत है कि अल्लाह करीम ने आपके
معاملے میں خیر یا شر کی خبر آپ کو دے دی ہے، تاکہ یہ خواب اللہ کے حکم سے آپ کو فوری طور پر دکھایا گیا ہے۔ پر یاد رہے اور آپ کے استخارہ کا جو عمل ہے اللہ کریم نے آپ کو پسند فرمایا، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ جو یہ بات آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دے گی۔ ہوتا یہ ہے کہ استخارہ اس خواب کو نظر انداز کر بیٹھتے ہیں، جس سے بہت بڑا نقصان ہوتا ہے۔ ایسے خواب کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کریم نے ان کی مدد فرما دی اور ان کو ایک باز نشانی دکھا دیا۔ سو یہ خواب تھا جو استخارہ کے دوران ہم دیکھتے ہیں، اور اس دوران ہم نیند سے بیدار بھی ہو جاتے ہیں۔ دوسرے خواب عموماً ایسے ہوتے ہیں کہ لوگ انہیں ڈراونا یا خوفناک خواب سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھ لیتا ہے کہ وہ کسی اونچی جگہ سے نیچے گرا ہے اور گر جانے کی وجہ سے وہ بیدار ہو جاتا ہے، تو وہ یہ سمجھ بیٹھتا ہے کہ کیونکہ یہ خواب ڈراونا تھا، خطرے کا تھا، مشکل کا تھا، میں اسی لیے بیدار ہو گیا۔ تو ناظرین، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اس خواب میں آپ کے لیے یہ باز نشانی ہے کہ حاسدین کی وجہ سے آپ نظر بد کا شکار ہیں۔ آپ کو اس بات کی اطلاع دی جا رہی ہے کہ فوراً صدقہ دو، خیرات کریں اور نظر کو اتارنے کے لیے نماز پڑھیں، سورہ فلق کی تلاوت کریں اور کسی ایسے شخص سے رجوع کریں جو اس نظر کو اتارنے۔ ناظرین اکرام، خواب بعض پیغامات لے کر آتے ہیں، اس میں دوسری کوئی رائے نہیں۔ خوفناک خوابوں کی وجہ سے ڈر جانا ایک غیر معمولی سی بات ہے، لیکن اس میں خواب کی صورت کو سمجھنا بہت ہی اہم ہے۔ خواب میں پانی کے اندر ڈوب کر اگر کوئی شخص اپنے آپ کو موت کے قریب یا مر جانا دیکھتا ہے، اس وقت وہ فوراً بیدار ہو جاتا ہے، تو یہ مصیبت اور پریشانی کی علامت ہے۔ یہ اس شخص کے لیے اس بات کی نشانی ہے کہ وہ دنیا کے حاصل کیے ہوئے مال سے اللہ کی مخلوق پر خرچ نہیں کر رہا۔ ایسے شخص کو چاہیے کہ فوراً صدقہ و خیرات کرے۔ ایسے بے شمار صورتوں میں جو ہم خواب دیکھنے کے دوران ان صورتوں کو دیکھتے ہوئے اچانک جاگ جاتے ہیں، اور یہ اس شخص کی بڑی خوش قسمتی ہوتی ہے کہ وہ اس وقت بیدار ہو جاتا ہے۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کو اس معاملے میں جھنجھوڑ گیا، اس پر سخت تلقین کی گئی ہے، اپنے معاملات پر نظر ثانی کریں، لیکن ہم اس کو بہت ہی معمولی سمجھتے ہوئے ایک عام معمول کا حصہ سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ جو خواب میں جاگ جانا آپ کی زندگی میں ایک بدلاؤ لا سکتا ہے، آپ کے اعمال میں درست ہی کر سکتا ہے، اور آپ کو گناہوں سے توبہ کی طرف رغبت کر سکتا ہے، آپ کو عمل صالح کرنے والا بنا سکتا ہے، آپ کو سخی بنا سکتا ہے، آپ لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے اللہ کریم نے چنا ہے، تو یہ اس بات کی علامت ہو سکتی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی خواب دیکھ کر آپ بیدار ہو جائیں تو اس پر غور کریں۔ جو صالحین کے خواب ہوتے ہیں، اور جب تہجد ہوتی ہے تو اللہ کریم ان کو کبھی کبھار ایسا خواب دکھاتے ہیں، ان کو انتہائی اطمینان کے ساتھ نیند آتی ہے۔ جو لوگ تہجد پڑھتے ہیں وہ میری اس بات سے اتفاق کریں گے، بہت ہی سکون کے ساتھ وہ نیند سے بیدار ہو جاتے ہیں، اور وہ اللہ کی یاد میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ ایک مومن کے لیے ایک باز پیغام ہوتا ہے، لہٰذا اپنے خوابوں کا باز پیغام ہوتا ہے، لہٰذا اپنے خوابوں کو معمولی نہ سمجھیں۔ غیر معمولی خوابوں کی تعبیر کسی علمی تعبیر جاننے والے سے پوچھیں۔
ورنہ کسی بھی ناواقف فرد سے تعبیر کا پوچھنا بہت ہی غلط عمل ہے۔ تعبیر بیان کرنا آپ اس طرح سمجھ لیں کہ وہ ایک لوڈ میسائل ہے۔ جس طرح تعبیر بیان کر دی جائے وہ میسائل اسی وقت فائر ہو جاتا ہے۔ آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے کہ تعبیر اس سے معلومات کریں جو اس کا علم رکھتا ہو۔ نیک اور صالح لوگوں سے تعبیر کے متعلق پوچھیں، اور تعبیر بیان کرنے والا کبھی بھی نقصان کی تعبیر بیان نہیں کرتا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔